السلام علیکم، کیا حال ہے دوستو؟ ٹھیک ہو؟ تو بھی ایسی ہے، ٹھیک ہے، میں بھی ٹھیک ٹھاک ہاں پیا، امید کرنا تو سب ٹھیک ٹھاک ہو۔ سو یہ دوست کو آیا ہوا تھا میں اپنے، یہ دوست ہے کبوتر، ان پہ شوق کرو، کبوتروں کا شوق کرو، تو کبوتر آیا ہوا ہے تو دوست تمپے نہ کھڑے، کبوتر دیکھو نپیج پوے کوشش تک کرے نہ کھڑا ہے، تو بھی کبوتروں کا شوق کرو، بھی کبوتر کہ جائے ان پہ چیک کر، کبوتر کبوتر آیا ہوتا ہے تو کبوتر نے پہلے پہ اتو آیا ہوتا ہے ادا کھڑا ہے، یہ بہ اتھا گئے بیٹھن، چھاتے گئے بیٹھن، یہ بگایا تلے بیٹھن، تے دیکھو شوق کرو کبوتر آدھا مایا دی دو کبوتر آنگی دے دوا مانا بھی نکل ہونے ایک تلے ہوتا ہے ایک ہوتا ہے لائے پو ہوں ایک نگ بہ گئے وے آیا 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 آئی ون ہونا یہ جو پٹا ہے تے صحیح مامے کھا لے دا ہوں والا ہے سامنے بیٹھا تھا ہے بات اپنی جی کر